السلام علیکم ویورز، میں اوخان جی اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ لوگ اپنا ٹی وی چینل پاکستان ٹی وی۔ ویورز اس ٹائم میں موجود ہوں جی 113 پہ ابن سینا روڈ پہ۔ یہ فیب کٹی ہے، وہ پانی نکل رہا ہے، یہ آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں۔ علامہ بہت پریشر سے پانی لگا رہا ہے۔